अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। खुशामदीद आपके अपने चैनल तहज्जुद मिरेकल पे। यहाँ आपको कुरान और हदीस की रोशनी में हिदायत, वज़ाइफ और रूहानी तरक्की के लिए कीमती बातें मिलेंगी। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ कि सब ठीक ठाक होंगे, खुश होंगे, मुझ दुआ में याद रख रहे होंगे मेरी फैमिली को। आप सब मेरी दुआ में याद है। डियर सिस्टर्स, रात गहरी हो, सब सोए हो और आप खामोश कमरे में जग रहे हो। क्या कभी सोचा है इसी लम्हे में आपकी सबसे मुश्किल दुआ किस तरह सीधी अर्श तक पहुँचती है। इस वीडियो में हम वो राज खोलेंगे कि क्यों कुछ दुआएं सालों के बाद भी कबूल नहीं होती और तहज्जुद में एक छोटी सी तब्दीली उन्हें फौरन रास्ता दिखा देती है। आप जानेंगे कौन सा वक्त सबसे ताकतवर है। पहली बात ये कहनी है, कौन सी आम गलतियां दुआ की रफ्तार रोक देती है और वो कौन सा एक सदका अमल जिससे दिल नर्म होता है और दरवाजे खुल जाते हैं। साथ सुनेंगे कि अगर आपके पास अल्फाज नहीं सिर्फ आंसू है तब भी कैसे मांगना है। अगर आप कमजोर है, मशरूफ हैं या बार बार हार मान चुके हैं तब भी ये रास्ता आप ही के लिए है। आखिर में आपको 2 मिनट का एक आसान रूटीन मिलेगा जो आज रात से ही शुरू हो सकता है। तैयार हैं? आइए इस राज तक साथ चलते हैं। ये लम्हे आपकी दुआओं का रुख बदल सकता है। सोचिए जरा, सन्नाटा है, गलियां सो रही है, दिल की धड़कन साफ सुनाई दे रही है। आप जगते हैं, वजू का ठंडा पानी चेहरे पर पड़ता है, आप जानेमाज बिछाते हैं और दिल की आवाज आती है, अल्लाह मैं आ गई हूँ या आ गया हूँ। यही वो लम्हा है जिसमें एक बड़ा राज छुपा है कि तहज्जुद में मांगी हुई दुआ कबूल क्यों नहीं होती। अल्लाह खुद कहता है, और जब मेरे बंदे मेरे बारे में पूछे तो मैं करीब हूँ, पुकारने वाले की पुकार। क्या आपके बाल झड़ रहे हैं, रूखे, बेजान और पतले हो गए, कोई भी तेल असर नहीं कर रहा? तो आपकी प्रॉब्लम का सलूशन है मिरेकल हेयर ऑयल, एक बेहतरीन नुस्खा जो बालों को मजबूत करे, गिरते बालों को रोके और जड़ों से मजबूत करे। मिरेकल हेयर ऑयल के फायदे: जड़ों को मजबूत बनाए, बालों को घना, मुलायम और चमकदार बनाए। रोजाना सिर्फ चंद बूंदे मिलाएं और फर्क खुद ब खुद महसूस करें। ऑर्डर देने के लिए अभी राब्ता करें +91 95 466 07833। मिरेकल हेयर ऑयल, बालों की खूबसूरती का राज। को कबूल करता हूँ जब वो मुझे पुकारते हैं। सूरह बकरा आयत 186। रात के पिछले पहर ये कुर्ब और भी गहरा हो सकता है। हदीस सही बुखारी। हर रात जब आखिरी तिहाई हिस्सा बाकी रह जाता है तो अल्लाह ताला आसमाने दुनिया पर नुज़ूल फरमाते हैं और फरमाते हैं, कौन है जो मुझसे दुआ करे कि मैं उसे कबूल करूं? कौन है जो मुझसे मांगे कि मैं उसे दूं? कौन है जो मुझसे मगफरत चाहे कि मैं उसे बख्श दूं? कुरान ने हमें रास्ता बताया है और रात के कुछ हिस्से में तहज्जुद पढ़कर आपके लिए ज़ैद इबादत है। उम्मीद है आपके रब आपसे मकामे महमूद पर खड़ा करे। सूरह इसरा आयत 76। अल्लाह फरमाता है, रात का उठना नफ्स पर काबू पाने के लिए ज्यादा मंसूर और बात को दुरुस्त करने के लिए ज्यादा मुनासिब है। सूरह मुज़म्मिल आयत 6। और उन महबूब बंदों का जिक्र भी है कि उनके पहलू बिस्तरों से अलग रहते हैं और वो अपने रब को खौफ और उम्मीद के साथ पुकारते हैं। सूरह सजदा आयत 16। और वो अपने रब के हुजूर रातें सजदे और कायम में गुजारते हैं। सूरह फुरकान आयत 64। अब राज क्या है? राज ये है कि तहज्जुद दुआओं को एक खास हल अता करता है। तन्हाई, इखलास, खामोशी, आंसू और यकीन। लेकिन अमली बात कैसे हो? आइए एक सदा और आसानी से समझ आने वाला रास्ता बताते हैं। नियत और वक्त। इरादा करें कि सोने से पहले ही थोड़ी जल्दी उठ जाएं। 2 रकात भी नसीब हो जाए तो क्या बात है। अल्लाह नजर नियत पर रखता है, लंबाई पर नहीं। आगाज कैसे हो? हदीस सुनन तिरमिज़ी, सुनन अबू दाऊद का मफ़हूम है, जब तुम दुआ करो तो अल्लाह की हम्दो सना शुरू करो, फिर नबी करीम पर दरूद भेजो और फिर अपनी हाजात बयान करो। तो पहले कहिए कि ए अल्लाह, तू सरासर रहमत है, तू सब कुछ जानता है। या अल्लाह हमारे नबी पर दरूद व सलाम हो, कायम व कुर्ब हो। बंदा अपने रब के सबसे करीब सजदे में होता है, लिहाजा इसमें कसरत से दुआ करो। सही मुस्लिम। तहज्जुद की रकातों के बाद लंबे सजदे में आहिस्तगी के साथ दिल की बात करते हैं। असलूब से दुआ अपने रब को आजिज़ी और अस्तगी से पुकारो। सूरह अरफ आयत 55।
چیخنے کی نہیں، ٹوٹ کے نرم لہجے کی ضرورت ہے۔ اللہ کے ناموں سے پکارو، اور اللہ کے اچھے اچھے نام ہیں، پاس ان کے ساتھ ان کو پکارو۔ سورہ عرف آیت 180۔ کلمہ استغاثہ پریشانی میں حضرت یونس علیہ سٹونز اور انسانوں کا تعلق صدیوں سے چلا آ رہا ہے۔ یہ بیش قیمتی اللہ کی بنائی ایسی نایاب شے ہے جس میں اللہ نے کچھ اثرات رکھے ہیں جو ہماری زندگی پر اثر انداز ہوتے ہیں۔ ان کا ذکر قرآن پاک میں بھی آیا ہے، جیسے قرآن پاک کی سورہ رحمان کی آیت نمبر 22 میں ہے، ان دونوں سمندروں سے موتی اور مرجان نکلتا ہے۔ سورہ رحمان کی آیت 58 میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے، گویا وہ لال اور مرجان موتی ہے، اور تم اپنے رب کی کون کون سی رحمت کو جھٹلاؤ گے۔ اور سورہ واقعہ آیت نمبر 23، جیسے چھپے رکھے ہوئے موتی۔ السلام کی دعا نے دریا کے اندھیرے چیر دیے۔ قرآن میں الفاظ یوں ملتے ہیں، تیرے سوا کوئی معبود نہیں، تو پاک ہے بے شک ظالموں میں تھا۔ سورہ انبیاء آیت 87۔ اسی اعتراف خطا کے لہجے میں مانگے۔ سحر کی ہوا میں استغفار، اور وہ سحر کی وقت بخشش مانگنے والے ہوتے ہیں۔ سورہ الذریات آیت 18۔ یعنی دعا کے بیچ بیچ میں یا اللہ مجھے معاف کر دے، اس تکرار دل کو نرم کرتی ہے۔ یقین اور صبر حدیث صحیح مسلم کا مفہوم ہے، تم میں سے ہر ایک کی دعا قبول کی جاتی ہے جب تک جلد بازی نہ کرے اور کہے میں نے دعا کی مگر دعا قبول نہیں ہوئی۔ بس یقین رکھیے دیر کبھی کبھی خیر کے لیے ہوتی ہے۔ حلال رزق۔ ایک اور حدیث صحیح مسلم میں آتا ہے کہ ایک مسافر کردولت حالات میں ہاتھ اٹھا کر رب کو پکارتا ہے، مگر اس کا کھانا پینا لباس حرام ہو تو اس کی دعا کیسے قبول ہو سکتی ہے؟ تہجد کی دعا کا بڑا راز صاف دل اور حلال کمائی ہے۔ دوسرے کے لیے دعا حدیث صحیح مسلم میں ہے، مسلم کی اپنی بھائی کے لیے پوشیدہ دعا قبول ہوتی ہے، فرشتے کہتے ہیں آمین، اور تمہارے لیے بھی ایسا ہی ہو۔ تہجد میں دوسرے کے لیے مانگے، آپ کے لیے بھی خیر لکھ دی جاتی ہے، فرشتے کہتے ہیں آمین، اور خاص موقع پر یہ 3 دعا رد نہیں ہوتی۔ مظلوم کی دعا، مسافر کی دعا، اور والدین کی اپنے بیٹے کے لیے دعا۔ سورہ ترمذی۔ اگر آپ ان میں سے ہیں تو تہجد کی گھڑی آپ کے لیے سنہرا موقع ہے۔ اب ذرا دل کی دنیا میں اتر کر مانگنے کا انداز سنیے۔ یا اللہ تو میرا رب ہے، میں تیرے کمزور بندوں میں سے ہوں، میرا گناہ بہت ہے مگر تیری رحمت اس سے بھی بڑی ہے۔ میرے گھر کی گہرائی کھول دے، میرے حالات سنوار دے، میرے والدین پر رحم فرما، میرے گھر میں محبت اور رزق میں برکت دے، بیماری دور کر دے، پریشانیاں آسانیوں میں تبدیل کر دے، مجھے ہدایت دے، نور دے، صبر دے، شکر دے، مجھے تہجد کا ذوق عطا فرما، دنیا میں بھلائی دے اور آخرت میں بھلائی دے، اور آگ کے عذابوں سے بچا، آمین ثم آمین۔ آپ چاہے تو اپنی زبان میں، اپنے الفاظ میں، اپنے لفظوں میں جو بھی رہے گا آپ مانگ سکتے ہیں۔ وہ رب الفاظ نہیں دل دیکھتا ہے، بول نہ پائے تو بس آنکھوں سے بات کریں، کبھی ایک آنسو برسوں کی دعا سے بھر جاتی ہے۔ تہجد کی دعا کا مضبوط بننے کا چند نرم اشارے۔ تھوڑا سا قرآن کی تلاوت کر سکتے ہیں، پھر دعا کریں، دل پگھلتا ہے، گناہ پر سوچیں اور شرمندگی سچے دل سے کریں۔ استغفار کے بغیر دعا بے ذائقہ رہتی ہے۔ شکر کا مراز جو ہے اس پر شکر ہو، جو نہیں اس کے لیے درخواست۔ مسلسل مجازی اللہ کو وہ عمل بہت زیادہ پسند ہے جو محبوب ہے، جو مسلسل ہو، چاہے کام ہو۔ صحیح بخاری، صحیح مسلم۔ روز 2 رکعت ہی صحیح مگر آپ نے چھوڑنی نہیں ہے۔ اور آخر میں ایک خوبصورت حقیقت، تہجد صرف حاجات روائی کے اندر نہیں، یہ تعلقات کی راجدید ہے۔ رب کہتا ہے میں قریب ہوں، سورہ بقرہ آیت 186۔ قریب کا مطلب یہ ہے کہ آپ کی خاموشی بھی تحریر ہو جاتی ہے۔ تہجد ہمیں اندر سے بدل دیتی ہے، زبان بدل دیتی ہے، نظریہ بدل دیتی ہے، زندگی کا بوجھ ہلکا ہو جاتا ہے، قدم یقین سے بھر جاتا ہے۔ تو آئیے آج رات ایک وعدہ کرتے ہیں، الارم لگائیں، نیت کریں، بس 2 رکعت سے شروع کریں۔ ہو سکتا ہے یہی وہ رات ہو جس میں آپ کی برسوں کی اٹکی ہوئی دعا راستہ پہ لے آئے۔ ہو سکتا ہے کہ آج سجدہ سے آپ کا مقدر کا نقش بدل جائے، دروازہ کھل جائے، رحمت پکار رہی ہے اور آپ بس یا رب کہیے اور سن رہا ہے، وہ قریب ہے، وہ دینے والا ہے۔ امید ہے آپ لوگ ضرور تہجد میں آنسو بہائیں گے انشاءاللہ۔
یہ تھی جی چند چیزیں جو آپ تہجد میں اگر پڑھتے ہیں تو آپ کی دعا بھی قبول ہو سکتی ہے. چلیے جی, مجھے دعا میں یاد رکھیے گا. میں ملوں گی آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ حافظ.